محشر. کوئی اس گھر کا اس سے بہتر جواب میرے پاس ہے نہیں. ابھی مجھے مرشد کا بھی انتظار ہے, وہ کب چھیڑ خانی کریں. سر محشر کوئی اس گھر کا ہم پلہ نہیں بنتا, زمانہ لاکھ بھی چاہے مگر ولہ نہیں بنتا, زمانہ لاکھ بھی چاہے مگر ولہ نہیں بنتا. تو منت مان منت کر, دعائیں مانگ لے, لیکن اگر ناراض ہو زہرا رضی اللہ نے